ونملت سلیمان علیہ السلام وحدہد بلقیس وناقت رسول اللہ ودلدل علی صدق اللہ العظیم اسا تمام سب خوش نصیب آئیوں جو اج گھر ویٹھے مرشدن کریم دی بچڑے جی زیارت تھی چو نہ سبحان اللہ شیر حسینیہ اوا بسکوٹن وارا جے گھنو کک تھیو ہا تا میلاد میں ورائے جان چھڈا چھڈس فکر چھڈس ایتھے وے چپ کر نہ تب کو بروچ مشرائے ما تا پان ہی زور تے ورائیندی اساں جے محبوب مرشدن کریمن جا جگرے ہوش راجا چو شیر حسینیات پاجے مرشدن کریمن جے حکم مطابق ہی مشن کھنی کر نکتا ہے سندس جی یا مشن ہے کوشش ہے کاوش یا ہے تو محبوب مرشدن کریمن جے غلامن فقیرن کے ادنا ہوجے چاہے آلہ ہوجے چاہے ننڈو ہوجے چاہے وڈو ہوجے چاہے غریب ہوجے چاہے امیر ہوجے ان سبنی کے گڈو کھڑی ماں پانا سا حالدس اے بی تو مرشدن کریمن جے صاحب زادن جی یا بے کوشش ہے کاوش مشنات پہنجا حسینی علماء عالم سگورا انہن عالمن سگورن کے جن جے قلب تے مجھے کمبر وارے سائیں آنگر رکھیا انہن عالمن سگورن کے بے ہتھ ہتھ میں دے کرے ان حسینی پلیٹ فارم تے گڈ وٹھی ہلدا سی اے اساں تے علماء ما عالم کو نہ ان عالم جی پیر جی خاک ایا بڑی صدبو آ پچھ بدی مری پر دوست بیٹھا ہے یہ بھی ان کاوش ہے کوشش ہے محنت جی ایک زنجیر ہے قبلہ مفتی محمد حسن شاہ بخاری مولانا خلیل احمد صاحب حسینی مولانا غلام شبیر صاحب حسینی مولانا علی حسن صاحب حسینی اے مولانا عبد الفتاح صاحب حسینی بیا بھی عالم جکے اتے ظاہری میں کونن اے سب عالم اے سبنی جی خواہش تا حافظ نہ کاون جو حافظ بھی گڈ آیو اسا اے سب مرشدن کریمن جو ہن سونی مشن تے ایترو تا انتہا درجے جو خوش تھیا ہے جو ماں تو چواں تا سا حسین ان کے عید جی خوشی گھٹ تھی یا یہ خوشی اجا ودھی کر تھی یا اے ان دی ہجا ان وقت جا ان ٹیم جا اسا سب علماء حسینی یا فقرا حسینی یہ سب منتظر ہاسے تو اللہ سائیں ہو کدے تو نہیں اچے جو مرشدن کریمن جو جگر گوش قبلہ سائیں نصر اللہ شاہ بادشاہ جے ہتھ میں حسینی جھنڈو ہو جے اسا سب ان جھنڈے جے سائے جے کڈ ہو جاؤ ابا خواہش آیا تو مت کھڑی مکھے جواب جو مرشدن جو دعا سا سندس پانا ہی ہو تبلیغ جو سلسلو شروع کیو سن ہاں انشاءاللہ گلیے میں کوچے کوچے میں گوٹھ میں بستی میں تالکے میں ضلعے میں ڈویژن میں گوٹھ گوٹھ میں انشاءاللہ مرشدن کریمن جے جگرے گوش مکے فرمایا تھا جتھے ہکڑو فقیر ہوندو اتے بھی ہلدا سا عنایت تو سب بھی وٹھ تو دے ایندا ہاں اشارہ کری تو پر ایندا تیار ہو جو بس انشاءاللہ چو دو چو ہاں ہاں
انشاءاللہ شیرن جا بچہ بھی شیر تھی جائے خدا جو قسم ہے کتری عاشق بیٹھا پروانہ بیٹھا محبت بھرا بیٹھا ہانے عظیم شاندار علی محرم میں جلسو تھے جو نظر کھٹی بھی ونے تمہاں ڈٹھو ہو تو فیس بک تے نظر کھٹی بھی ونے عاشق نہ پیا کھٹ اے وری ہانے ویاہ سے روپا شاکت بلوچستان میں بلوچستان میں سوچے تعداد میں استقبال اے اتری جماعت ہی ہے بھینا جڑا پنڈا نہ بٹے تھے نا اے دھوارا ایڑا مست بروجا جو ہے گن میں نہ بھی تھک دی گیا بکھر نکری پہلے ماں بھی جو ماں تا دسو تا صحیح تا مجھے مرشد جے بچن سا فقیر جو کیترو پیارا بلفظ تہاں جالو چاہیا تھا میں انہوں جی بس ترجمو کندس بس پوری سنے جو کتاب تھی دو یارہ شہید گھڑیو آواز اللہ تو جی یاری بارے کے منجی تھا ہوں یارہ شہید یارہ شہید نہ روزو رکھن نہ حجو کن نہ بھتو رتھن نہ ورہائن چپی دیا نہ روزو رکھن نہ حجو کن نہ بھتو ورہائن نہ کو کب کی رو حتم اکھڑن قیامت جے دیارے بغیر حساب جے جنت ملی ہوئی سبحان اللہ نجے اصحاب الفیل ہاتھی کیڑی آتھی اللہ فرمائدہ لم ترکی وفعل ربک بے اصحاب الفیل علم یجل قیدہم فی تدلیل وارسل علیہم قیر نبابیل ترمیہم بحجارت من سجیل اوہ ہاتھی جو ابر ظالم کعبت اللہ کے شہید کر جلائے ہو پچھا تو کرے تو کعبے جو چابی بردار کہرا تب دیر ساد کعبی چابی بردار عبد المطلب سائیہ دلبر محمد کریم جو دادو آ حبیب جے موبر کھڑوارو چون لگو تا ظالم تو منو ان جو مال مارے اچو ان جا فوجی جو آیا تو اٹھو ان جا مارے آیا اچھے بدو ان جا تھنار بھجدہ آیا رسول عبد المطلب اٹھو کھائے یار نوا مارو آیا ان جے گے بلاؤن تے چڑی آیا ہے جو دمکے میں ہاتھیوں کو نہ ہوں دیوں ہوں ہارے حضرت عبد المطلب سائن سدو سدو ابراج خیمے میں آئے ہو ابراج جلے عبد المطلب جے چیرے تے نظر پئی ارے جے میں محبوب اللہ نور رکھل ہو اتھی بھی استقبال تے ہی سائن کی آیا ہو کی آیا ہو چاہی تو جاو جاو فوجی مجھا اٹھا کھائے آنے اٹھا واپس کر چاہی ماں تا سوچو ہو تا تو اعلان کدے تبا کعبت اللہ کے شہید کڑھائیو ہائے کعبے جے شہید کر دیلا اعلان کدے سنے عبد المطلب سائن فرمائیو اٹھن جو مالک مایا موکے پنجا اٹھا محفظ کر کعبت اللہ اللہ جو گھر اللہ پجے گھر جو پان محافظ آئے آنے اٹھا کہے جو ہی نکتو نا جیئے جو اٹھا کہے نکتو اللہ اللہ نبی جے پیار کڑوارو مصطفیٰ جے محبر کڑوارو مدینہ جے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم جے پیار کڑوارو اٹھو کہے جو نکتو تا ابرا ظالم کے کھاور لگی تا کانی لگی ہاتھی جے تے پان چڑھن دو ہو جو لالو محمود رکھے ہوئی ان ہاتھی کنے ان ابرا ظالم کے سجدو کو لگیو بین ہاتھیو سجدہ کدیو اس پڑھائل ہاتھی ہوں جے ان ہاتھی کے چھوڑے ان کے چاہ ایو جے کو جان ونے تو پیو ان کے ختم کر ہاتھی بھن دی تھی اچے بھئی بھن دی تھی اچے عبد المطلب سائن جے جیے ویچو آئی ارے زمین پی بھبے سوڑے عبد المطلب سائن چہرو کرے ہاتھی دے جو لٹھوڑ جنہے ہاتھی جی نظر مصطفیٰ کریم جے نادے دے پئی تو جھیڑو نہ جنگ نہ گوڑا بھنی کرے سلام تھی جے تو محمد جا نادا سلام تھی فرمایو تو یہ ہاتھی جنت میں ویندی قلب اصحاب القاف اصحاب کا وجہ کتو جے کو ولین جے کٹھا لگو
ولین جے کڈ جے کو کتو لگو ہو تو ولی بھتر پیارن سے پتھر پیارن سے تو پوتے موڈ تو کوکو کندے رڑیو کندے داہو کندے متا بادشاہ پویا چے بوجا پہنچی ونے چون لگا لگو کتو نم ہے بھوکا نم ہے ٹوکا نم ہے شور مچاوا صدقے نیکا لوکاں دے میں بھی بخشا جاوا ان جے کرے کڈ لگو ہاں من توہاں جے صدقے اللہ مکھے بھی بخشے آواز نہ تھوچی فرمائیں تھا یہ کتو بھی جنت میں ویندو زاب یعقوب علیہ السلام یعقوب علیہ السلام جو بکر جیکو پٹ یعقوب علیہ السلام جا روندا آیا یعقوب علیہ السلام تو فرمائے تے چوتھا رہیو یوسف کو تھیا بابا بگڑ کھائیا گھنو وجہ نہ تھول بلبل تے بگڑ کھائیا حضرت یعقوب علیہ السلام باہر نکلی تو فرمایا جنگ جا بکڑ بھجدا آیا یعقوب علیہ السلام تو فرمائے تے شرم نہ تو تھی تو ام تو مجھے یوسف کے کا دو تو وڈو بگڑ تو چوے تے سائیں اسا بگڑن کے حرام اسا نبن جو گوشت نہ کھائیں دا اسا تے نبن جی عزت کرتا آیو فرمائے تے یہ بگڑ بھی جنت میں ویندو لاقد صالح علیہ السلام جی ناچی جکی دعا سا جبل ما گورے سودی نکتی ہی فرمائے تے یہ ناچی بھی جنت میں ویندی وہی مار عیسیٰ وزیر علیہ السلام اے گڈھ جے عیسیٰ عزیر علیہ السلام چڑھندا ان گڈھ جو قران کریم میں ذکر او کل الذی مر اللہ کریت اڑے نہ تو ونیا فرمائے تے گڈھ تے نبی سار تھا یہ گڈھ بھی جنت میں ویندو ہوت یونس علیہ السلام جے مٹی دے پیٹ میں یونس علیہ السلام رہو ہو فرمایا تے یا مچھی بھی جنت میں ویندی آواز نہ آیو آواز نہ آیو آواز نہ آیو یا مچھی بھی جنت میں ویندی ارے جے جے پیٹ میں یونس علیہ السلام رہے مچھی جنت میں ونے جے بطن مبارک میں یونس جو سردار دلبر محمد رہے ان انما امن سونے عبداللہ سونے جو کیڑو شان ہو تو ہت بتے کری سبحان اللہ چا فرمایا تا تبش اسماعیل علیہ السلام جے ایوز جے کو دبو قربان تھو یہ دبو بھی جنت میں ویندو خود بلکیس جے کو ہدو تو پکھی پیغام کھنی ویو ہو سلیمان علیہ السلام جو ماں علماء کے مبارک تھو جاں جے کہ اللہ جے رضا خاطر رسول اللہ جو پیغام کھنی عوام تائیں پہنچائیندا ہے فرمایو تا یہ حدود پکھی جے کو پیغام کھنی ویو ہو یہ پکھی بھی جنت میں ویندو نملہ سلیمان علیہ السلام جی کیول آواز نہ آیو سلیمان علیہ السلام جی کیول جکی سلیمان علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک تے پیو ونے تو مرگے پیو سلیمان کا غلام نے پوچھو تو سونا چوتھا مرگو فرمایا تے کیول پنجے کیول کی تھی تے او دخلو مساکن کم بلڈن میں گری ونیو مت بے خبری جے کرے حضرت سلیمان جو لشکر تو کے لتاڑے چھڑے اوا کیول جو آواز سلیمان علیہ السلام بدھو انن عاشق جو آواز سلیمان جو سردار دلبر محمد نہ بدھدو ہوتا فرمائے تو یا کیول بھی جنت میں ویندی آواز نہ آیو یا کیول بھی جنت میں ویندی ناکت رسول اللہ جے ڈاچی مبارک دے سوار تھیندا جے جو نالو کسوا رکھیو ہو فرمائے تو یا ڈاچی بھی جنت میں ویندی ودل دل علی جو گھوڑو آواز نہ آیو آواز نہ آیو ڈاڑھیا یا علی چا ڈاڑھیا یا علی چا اے ہتا وارا گھوڑا نت جے کے گھوڑا تلا دیا موالی ڈبرا چپ تھیا جے کو مال گڈ کن بادام بھی گھوڑے دے وات میں ہاں یہ سب انہاں دے پیٹ میں اڑا جاہل سجا مارو جو یا ایو گھوڑو گڈن نہ پر ان دے مٹھائی ہتھانی پنجے موہ کے ہڑن وری مائن کے ہٹھو ٹپائن تے پھٹو تھیندو
جاہلانو طریقو آواز دے آواز دے اسا جو مرشد صاحب شریعت اسا جا مرشد نگار کو منع فرمائی دے تو حسین لے جے کو محمد کریم جو شریعت تے آو اسا کے قبول شریعت کے خلاف کو اسا کے قبول کو نے فرماتا دود علی ڈاڈا علی ہتھ بس کھڑی جا علی اسا علی جا عہدیدار ہوں علی اسا جو اسا علی جا عہدیدار ہوں واہ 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 حضرت علی جو گھوڑو مبارک شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ لکھیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑو گفٹ ملیو سرکار مدینہ گھوڑو ڈاڈو سونو ہو مولا کائنات علی مطلع کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھرایو گھرائے کرے فرمایو تو گھوڑو ڈاڈو سونو علی کے گھرایو مولا کائنات آیا فرمایا علی گھوڑو بھی سونو تو بھی سونو نچے یہی نچے یہی گھوڑو بھی سونو اے قسم دی اللہ جو ان جا بچہ سونو ہے علی کے نہ سونو ہوندا یہ جماعت سا کر نفرت نہ کر بھلیا پیچھے بے حیدر علی علیا اسا کا نفرت نہ کر بھلیا پیچھے بے حیدر سب نے تھا جو مگر شک تو پوے نا مشتاق بہن تکری کر اسا کا نفرت نہ کر بھلیا پیچھے بے حیدر اسا اللہ بھی ملات نہ ہو مرید مشکل کشا جائے او حج کا گال تھوٹ لیا ہی تیب ہے اسا کا نفرت نکر بھلیا اول تو حیدر قرار کے دس قرآن ہایا حچن میں کونڈو اول تو حیدر قرار کے دس قرآن ہایا حچن میں کونڈو رٹھل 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 آخا علی ولی آہتے بہے اسا کا نفرت نہ کر بھلیا ہے دے خیال کر ہے دے خیال کر ہے دے خیال کر ہاتھی جنت میں ونے اصحاب کہف جو کتو جنت میں ونے بگر جنت میں ونے یعقوب علیہ السلام دی عزت کئی صالح علیہ السلام دی ناچی جنت میں ونے ہن توجہ کرے دے گدھ جنت میں ونے عیسی حضور صاحب جا حدود جنت میں ونے جو پیغام کھڑی ویو ہو ارے کیولی جنت میں ونے سلیمان کے سنا تئی مچھی جنت میں ونے یونس علیہ السلام پیٹ میں رہو اللہ اللہ تو کو جنت میں ونے اسماعیل دے ایوز قربان تھو ناچی جنت میں ونے رسول اللہ سار جا گھوڑا جنت میں ونے علی سار جا ارے جے جانور جنت میں ونن جا تے مجھے محمد جا غلام جنت میں چھو نہیں نا آواز نہ آیو کہ ہلال جانور ہے کہ حرام کیڑی گل وچ میں بدھی چھڈیو یاد کجو کیڑی متا چو تو مولوی چو تو روزانہ رکھندا ہے حج نہ کندا ہے یو انن تے فرض کو نہیں متا یہ نہ تہ ہائی نہ پڑھو تو ہو جو جنت میں نہ تہ اسا چو پڑھو یو انن تے فرض کو نہیں جانور تے اسا تے فرض آواز چھڈو تو چھے ہڑے کو ہلال جانور کو حرام جانور ارے کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا جی ولی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانور جنت میں ونن تھا تو دل پر دستگیر جا مرید جنت میں چھو نہ ویندا ارے کلندر جا مرید جنت میں چھو نہ ویندا پٹائی جا مرید جنت میں چھو نہ ویندا داتا جا مرید جنت میں چھو نہ ویندا ہتھ مٹھے کھڑی چا کمر وارے شاہی جا مرید جنت میں چھو نہ ویندا تو جیے ہتے دھوڑ تو پائی تے ہوتے بھی یہ دھوڑ پائی دی
ارے گلھایو چھڈ جا جے ہتے تو دھوڑ پائی اوتے بھی دھوڑ پائیں دے اے عاشق ہتے محمد رسول میں ترپن تھا پیا رب تو قسم تے قیامت دی ہار میں یا رسول اللہ نارا ہری کلستما دے قدمن میں پچدا گلا تھی گلا اے بھاگ اچھی اللہ بھاگ اچھی جو 15 صدی دے وہ تو کے مرشد ملیا خدا جو قسم تھا بیا کاتی نشین بھی ری سکندا ہیں اسا ویندا ہوں واہدن دے ادو خلیل احمد بھی ویندو ہوندو ادو غلام شبی بھی ویندو ہوندو دوستاں میں سگورا ویندا ہوندا تے انہن کے بھی ہا گل چئی ہوندو جکی مکھے چوندا ہیں کدے کدے بزرگ نے دین دی اسی صدارت میں تقریر کندا ہوں اسا کے چوندا ہیں تے مبارک تھو تہاں کے مرشد ایڑو ملیو ا جکو بے کے ایڑو ملیو ہی نہ ہے دادے تے گلا اے دے کنگن جو شہر اسا دے لاڈ کرے کو پریو کنگن جو شہر اتے پیر نور محمد جان نقشبندی سارو نے علاقے میں رہندو جے کو خلیفہ گلمن جان نقشبندی جو وہ خلیفہ خواجہ عبد الرحمن جان نقشبندی جو جے کو عبد الرحمن مدیجی شریف وارو اے اوہو اے حضور پیر میٹھا سائیں بھائی خواجہ فضل علی قریشی جا خلیفہ ہیں اے انہن دے خلافتن ما مولانا نور محمد سارو نے علاقے جو بزرگا توجہ کجو کنگن میں تقریر ہوجے مجھی صدارت ان بزرگ دی ہوجے تے تقریر پوری تھی بنی اکڑی جگہ تے بیٹھا پیر صاحب بھی ویٹھو ہو ہی عاجز بھی ونی ویٹھو جیے جو وہاں بھرسا ویٹھو ماسنا تب منٹ مس گزریا تو وہ خلیفہ صاحب آیو منہ جے کو دعوتی تا جے کے بھی اوہ ویٹھا کمرے میں انہوں نے کی چاہیے بابا اتھو اتھو سائیں مانی کھائیں دو انہوں نے کہا گا میں ماں کو سڑ پھولے دیکھو چھو اکل مد مانو جو کم ہوئی وادہ جیڑی ہوا ہے گولے نمو اٹھو ماں جو تا پانا چے مکھے جو اٹھو بے طرح پانا ہوتی ہو جا یہ کہنے رسے دہی ہے پوزیشن آتا ایمارے وارے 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 ایرے کھارے کھارے رسول اللہ جے محبت رکھر رہا رہا ہارے ہونے کھارے جو تا اٹھو سا ایماری کھائی دو تا ماں بھی اٹھو دو تا بزرگا مجھے ہتھ میں وٹھی چے دکے برا کہاں وے ہو مازے ہو اتھا رہے نا جے ہو مجھا مریدن سا مریدن سا مانی نہ کھائی نا تو مرید نہ ہی تو سا جو دوست ارے دوست کنجے کرے پہ سدے آیا ماں موہانو موہانن دی لیکھے دنیا پہ سنجانے حسین نجی صدقے ہارے جو ماں بیٹھو ماں سے گل ہارے ہکڑو پیر صاحب بیو ماں بجن ان جو مرید ہو جیسا یو پیر صاحب کاوڑل ہو ان جو مرید ماڈے میڑ کرے آئے ہو لاڑکاڑے میں تو سہی مجھے مرشد تو جو دوست تھا کدی ملی وجے تے مجھے بھارت کجا سے مرشد ماتے کاوڑ جیو ماں چو ماں تو سہی فلانو تہاں جو خلیفہ آئے مجھے بھارت تھا جن چھدے سہی اچھو سہی نہ کہو خلیفہ آتا جو سند تہا جی دے کھاری دو آتا مکھے جی ہے پولو رسی تو نا پجلی جو ہم انٹر لفظ وٹھو ماں لاؤڑ کے چلی دو سی ہے پولو رسی تو نا پجلی جو ماں چو ہاں جی تار آسا کٹے چلی جا جی تار کٹے چلی آتا ماں چو ماں سدکے بلا تار کٹ بھی آتا کاری گھر گنڈی دو آتا تا پیر صاحب جو سے گنڈھی دو ماس تا کو نپو تھی دو مچو نپو تھے تا بلی تھے پر تار کڈی بھی تا بلفا برن دا تار با گنڈھی بھی بھلی نپو چھے زبر بر بھر دا تا چاہی تا اسانجے نقش بندی سلسلے میں ادھی چھے جو لفظ اسانجے نقش بندی سلسلے میں ہی آ تا مرشد راضی تھے نا رکھ چلے کڈھن دی لوڑ نہ توں رکھ چلے کڈھن دی لوڑ نہ توں اک پیر دی دامن چھوڑ نہ توں اللہ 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 جے اساں جے نقشبندی سلسلے میں مرشد راضی تھی پر نظر کرے نا ستے لطیف لطائف تے کرے چھڑے سے جے ناراض تھی ہوے سن تا ہک دھک میں سجی محنت چٹ ہے مولے تے سو ماچو یا حسین مارے چھجی ماکھے چھے چھو ماجو زی سجی ملتا ہاں جی خدمت کیوں پیرے پوں خدمتوں کیوں دین رات تا ہاں جی کڈا تما تھورو کاؤڑ جو ساری محنت چٹ مری آسی انسانوں کھاتی خدا جو قسم دکھنے گا لکیا ممبر
سید سوڑو سامو ویٹھو تا تھتو سا آخری مکھے تو چوے تا انیا ہکرو نقش بندی سلسلے میں بزرگ آئے جو مرید تے عراض تھی دوا ان جو فیض سلب تھی دوا پر ہکرو نہاڑو بھی نگزرن دوا جو مرید کے گھرائے بھاکر پائے ان کا وطنی کا مقام انہیں چھلی جو دس تا ماں چاہیو ماں ستا سائیں ایو بزرگ ماں کے بتا ہے کیڑو آ چاہیتا این گال کی چھل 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 نن ما چو بدھا چے نہ گل کی چھڈ ما چو بدھا خدا جو قسم ا دا بزرگ روئی رکھن ما گوڑا گارے موکے بجے مولوی صاحب جے نٿو مرید بدھایا تو یو تو جو مرشد کمبر وارو سائی ہے خدا جو قسم ما نوٹ کیا فقیر دی غلطی تے ناراض تھیندو آ وری کترا دفعہ انہاں فقیر دا موکے حکم کدا جلد کر کے وٹھیا وٹھی کرے مجا قبر وارا سائیں پھاکر پائے پھاکر پائیں دا ہن کو تدے عاشق جو تے مرشد ہو گنی جی کو ذمہ چاوے دھردا اول میٹھے کم دل دا وت رب دی راہ لکھاوے ہو کلر والی کلیلو کا چاندی خاص بناوے ہو جس مرشد کونو فیض نبی حضرت باہو وے کوڑے لارے لاوے ہو مرشد میڈا کعبہ قبلہ مرشد نور حقانی مرشد دا منور ہوا مرشد دی پاک پشانی ارے شکر تھیا شکر تھی آسان مرشد ملیا کی تی رب اپنی مہربانی میں نیوا میرے مرشد اچھے میں اچھیاں دے سنگ لائی میں نیوا میرے مرشد اچھے قسم تھی حسینی اللہ جو سچ گل ہے جائے کدے کمبر وارے سائیں تے ویواں معیار دی تھی پر جے کو ونے سن گنہگار ہو بدکار اور نیکو کار بھاکر پائے پچھے سبا تم خوشا تو جا بچہ خوشے اے ہکڑی تو مجھے مرشد اے فقیر بیچارہ نظر آ رو جن اسا کے مال ملے تھی اکھیاں تو سہ دے گل پر مجھے مرشد کے مانو پیسہ جن مان فرما بابا مکھے چھو تھا جو مکھے مدینے جو سونے گنج دینو آئے اما غریب ہو پان وٹ رکھو کیترن کے وٹھی پر ماں با تو ماں کے دنو نا ماں قبول کی ہانے تو وٹھو گلائے جنو دا چنگا بھلا یہ واحد کمبر وارو سائیاں جہیں پیتی چندے جی نرک ابا رکھی تے جا بدھایو تا ایندا ہو درگاہ تے پیتی چندے جی نہ رکھئی پر جے کو تھر تے آیو ان کے بھی محمد سنے جو گج نہیں چھڑی ائی میں نیوا میرے مرشد اچے میں اچیاں دے سنگ لائی صدکے جاواں ان اچیاں تو جے نیوے نال نباہی ارے مالی باغ دی رکھوالی کردا تورے کچے ہو یا پکے مرشد مرید دی رکھوالی کردا تورے جھوٹے ہو یا سچے ہن تواں جارو سونو خطاب تھیندو آواز اچے تو پوتھینو